ہے جناب مخدوم شہاب الدین صاحب. میں اللہ کی کرم آئے سر آپ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. بس کریں تو شروع کرو آپ جو کر رہے تھے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو شروع رہا سر چپ کر ویسا اچھا میں لگے رہا سر صحیح تو شروع کرو شروع کرو چپ چپ میں کرا رہا میں کر چپ یار سب کرو تقریر کرو کرو شروع کرو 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 جی صحیح گزارش ہے اسیں دو لفظ تے میں کو آکھن دیو تے بولو پک سارے سن دے بیٹھے سر سے شروع شروع کر کے چپ تھی اچھا بڑے دعوے پہ تھیندن وزیر اعظم ہاؤس کنو تو تبدیلی آ گئی ہے. او بھائی کتھاں تبدیلی آ گئی ہے اوہے خرابیاں جہاں کہیں زمانے ہن مسلم لیگ دے زمانے اوئے ہیں. اے دھرتی اوئے ہیں چندر اوئے ہیں سچ اوئے ہیں کیا تبدیلی آئی ہے یاد رکھو تبدیلی جے کر آئی تو انشاءاللہ العزیز بلاول بھٹو کے نام سے تو تبدیلی جناب ایسے نہیں آتی تبدیلی کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے. کیا کیا ہے کچھ نہیں کیا تبدیلی آئے گی جھوٹے وعدے کر کر آ کے جیسے میں نے عرض کیا تبدیلی بلاول بھٹو لائے گا پاکستان پیپلز پارٹی لائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ. سامی نے کہا میں نے تو ایک لمبی آپ تقریر کرنی تھی اور تقریر بھی دھوئیں دھار مگر میری ایک مجبوری ہے میں نے جانا ہے اور میں نے پہنچنا ہے میری بھتیجی کی شادی ہے 5 بجے تو میں نے لاہور پہنچنا ہے تو اس لیے مختصر اور انشاءاللہ وعدہ نیکسٹ ٹائم جب یہ ہوگا لمبی تقریر کروں گا اور وعدہ کہ تقریر بھی دھوئیں دھار ہوگی. تھینک یو. زندہ باد. ایسی کہیں گے اچھا ٹھیک ٹھیک ہے جی بس سلام و دعا. آپ کے جذبات کا میں احترام کرتا ہوں اور آپ کے جذبات کی میں داد دیتا ہوں.
الحمدللہ پارٹی ہماری زندہ ہے، پارٹی ہماری متحرک ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ بس سلام و دعا۔ خوش مدتی۔